अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं गुज़श्ता कई वीडियो में ये कहता आया हूँ कि चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा सुप्रीम कोर्ट से ऐसे जाएंगे जैसे पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में कभी कोई चीफ़ जस्टिस नहीं गया होगा। अब काजी साहब की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म होने में सिर्फ आखिरी 10 दिन रह गए हैं। आज 14 अक्टूबर है, 24 अक्टूबर काजी साहब का सुप्रीम कोर्ट में आखिरी दिन होगा। फुल कोर्ट रेफरेंस काजी साहब की रुखसती के मौके पर जिसका इनेकाद होना है उसका नोटिफिकेशन बाकायदा जारी हो चुका है। काजी साहब के लिए एक अलविदाई डिनर पाकिस्तान बार कौंसिल की तरफ से जिसका इनेकाद किया जाना था उसकी तैयारियां भी हो चुकी हैं। यानी काजी साहब की रिटायरमेंट के हवाले से तमाम तर इंतजामात मुकम्मल हैं। उसके बावजूद लोगों को यकीन नहीं आ रहा कि काजी साहब रिटायर हो जाएंगे। तो काजी साहब को पहला जवाब मिला है सुप्रीम कोर्ट के वो 12 जजेस जो इस टाइम अक्सरियत में हैं, यानी सुप्रीम कोर्ट की अक्सरियती 12 जजेस ने काजी साहब के सुप्रीम कोर्ट से ना जाने की सूरत में तगड़ा प्लान बनाया है। पाकिस्तान की अदालती तारीख में पहली दफ़ा चीफ जस्टिस के सुप्रीम कोर्ट में दाखिले पर पाबंदी होगी। पिछले चंद घंटों में इस हवाले से अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है। एतजाज़ एहसन पाकिस्तान में नामवर और चोटी के वकील हैं, उन्होंने बड़ा धमाका किया है। देखें, काजी साहब की मुमकिन एक्सटेंशन के हवाले से पिछले कई दिनों से जो रद्द अमल आ रहा था, ख़ास तौर पर वकला तंजीमों और सुप्रीम कोर्ट के चंद जजेस की जानिब से, अब उस रद्द अमल पर बाकायदा काम शुरू हो गया है। इसमें तो कोई शक नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट के 12 जजेस का खामोश रहना इस टाइम पूरे निज़ाम के लिए बहुत बड़ा मसला बना हुआ है। यानी वो 12 जजेस जो इस टाइम सुप्रीम कोर्ट में अक्सरियत में हैं, अगर काजी साहब को एक्सटेंशन दी जाती है, अगर कोई ऐसी आईनी तरमीम की जाती है जिसके ज़रिए काजी साहब को एक्सटेंशन दी जाए या मंसूर अली शाह को चीफ जस्टिस बनने से रोका जाए, तो इन 12 जजेस का रद्द अमल क्या होगा? इस टाइम ये सवाल बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रहा है। ना सिर्फ हुकूमत बल्कि इस हुकूमत को लाने वाले यानी ताकतवर इदारे भी परेशान हैं और वो भी सोच रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में अगर कोई एडवेंचर किया गया, काजी साहब को एक्सटेंशन दी गई या ना दी जाए, मंसूर अली शाह का ही रास्ता रोका गया, तो सुप्रीम कोर्ट के वो 12 जजेस क्या सरप्राइज देंगे। इस हवाले से पिछले चंद घंटों में एक बड़ा प्लान सामने आया है। क्या सुप्रीम कोर्ट में काजी साहब का दाखिला बंद होने जा रहा है? क्या वकला तंजीमें अब तक का सबसे बड़ा सरप्राइज काजी साहब को देने जा रही हैं? तो इस हवाले से एतजाज़ एहसन ने बड़ा धमाका कौन सा किया है, इस पर बात करते हैं। नाज़रीन कराम, अगर अभी तक आईनी तरामीम नहीं हो सकी, अगर अभी तक वफाकी आईनी अदालत नहीं बन सकी या अभी तक काजी साहब की एक्सटेंशन के लिए कोई काम नहीं हो सका, तो इस कामों की सबसे बड़ी रुकावट वकला तंजीमें और सुप्रीम कोर्ट के जजेस बने हैं, जिनका मुमकिन रद्द अमल इस पूरे अदालती निज़ाम को हिला सकता है। आप सब जानते हैं कि एतजाज़ एहसन एक नामवर वकील है और जो वकला की पॉलिटिक्स है, जो लॉयर पॉलिटिक्स है, उसमें बड़े सरगर्म है। एतजाज़ एहसन ने बाकायदा इंकशाफ किया है कि अगर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा 25 अक्टूबर से पहले सुप्रीम कोर्ट से नहीं जाते, जो कि उनका जाने का दिल भी नहीं है, बेशक फुल कोर्ट रेफरेंस से मुतालिक नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, बेशक अलविदाई डिनर की तैयारी हो चुकी है, यानी तमाम तर इंतजामात हो चुके हैं, उसके बावजूद लोगों को यकीन नहीं आ रहा कि काजी साहब जा रहे हैं। तो एतजाज़ एहसन ने यह बताया कि अगर सुप्रीम कोर्ट में काजी साहब 24 अक्टूबर के बाद भी आए, जो कि उनकी ख्वाहिश है कि वो रिटायर ना हो, उनकी मुद्दत मुलाजमत अगले 3 साल बढ़ा दी जाए, तो काजी साहब का सुप्रीम कोर्ट में दाखिला बंद कर दिया जाएगा। यह पाकिस्तान की अदालती तारीख में पहली दफ़ा होगा कि किसी चीफ जस्टिस को, वैसे तो 24 अक्टूबर के बाद काजी साहब चीफ जस्टिस नहीं रहेंगे, लेकिन निज़ाम तो यही चाहता है कि काजी साहब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी हो। यह निज़ाम तो इसी ख्वाहिश में है, इसी कोशिश में है कि किसी तरह से काजी साहब को अगर सुप्रीम कोर्ट में तोसी नहीं भी दी जाती, तो वफाकी आईनी अदालत जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनने जा रहा है, उसमें काजी साहब को अगले 3 साल तक चीफ जस्टिस बना दिया जाए, ताकि ये निज़ाम बरकरार रहे, इस निज़ाम की सहूलतकारी काजी साहब करते रहें। तो एतजाज़ एहसन ने यह बताया कि अगर कोई ऐसा एडवेंचर हुआ तो काजी साहब का रास्ता रोकने के लिए ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के 12 जजेस तैयार हैं, वो 12 जजेस जो अभी तक खामोश हैं, और मैं मुसलसल अपनी वीडियोज़ में आपको बताता भी आया हूँ कि गाहे बगाहे सुप्रीम कोर्ट के इन 12 जजेस के मुख्तलिफ मौके पर इजलास भी हुए हैं। ख़ास तौर पर जो आखिरी इजलास था, जब 63 की नज़र षानी दरख्वास्त पर फैसला हुआ, उसी शाम सुप्रीम कोर्ट के 12 जजेस का जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में एक गैर मुतवक्की इजलास हुआ था। उस इजलास में यह तय पाया था कि अभी सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए, कोई कदम ना उठाया जाए जिससे
پاکستان کا عدالتی نظام متاثر ہو، کیونکہ قاضی صاحب ایکسٹینشن لیتے ہیں یا کوئی ایسی آئینی ترمیم ہوتی ہے عدلیہ کو کنٹرول کرنے کے لیے یا وفاقی آئینی عدالت بنائی جاتی ہے، تب ہمیں کوئی قدم اٹھانا چاہیے. ہمیں تمام تر اقدامات کو اس ٹائم لینا چاہیے جب شہباز حکومت کوئی ایڈونچر کرتی ہے. اب سپریم کورٹ کے وہ 12 ججز اپنا پلان بنا چکے ہیں. اعتزاز احسن نے یہ کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز کے علاوہ وکلاء تنظیمیں، خاص طور پر اسلام آباد کی وکلاء تنظیمیں، جنہوں نے کچھ دن پہلے باقاعدہ یہ کہا کہ اگر کوئی آئینی ترمیم ہوئی، اگر قاضی صاحب کی ایکسٹینشن ہوئی، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ کا رستہ روکنے کے حوالے سے بھی الٹیمیٹم دیا تھا، کیونکہ خبریں یہ ہیں کہ اگر قاضی صاحب کو یہ نظام ایکسٹینشن نہیں دے پاتا، کیونکہ ابھی تک نمبر گیم پوری نہیں ہے، اگر قاضی صاحب ریٹائر ہو جاتے ہیں تو منصور علی شاہ کو چیف جسٹس نہیں بننے دیا جائے گا، کیونکہ جہاں پر اس نظام کو قاضی کے جانے سے خطرہ ہے وہیں پر منصور علی شاہ کے آنے سے بھی خطرہ ہے. تو خبریں یہ ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ کے علاوہ کسی اور کو چیف جسٹس بنایا جائے، جس میں جسٹس یحییٰ آفریدی اور امین الدین خان کا نام گردش کر رہا ہے. تو اعتزاز احسن کہتے ہیں کہ اگر منصور علی شاہ چیف جسٹس آف پاکستان نہ بنے 25 اکتوبر کو، یعنی 25 اکتوبر کو ایک لمحے کے لیے مان لیا جائے کہ یحییٰ آفریدی کو شہباز حکومت چیف جسٹس بنا دیتی ہے، تو ان کا رستہ روکا جائے گا. اور اگر فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا قاضی صاحب کو چیف جسٹس بنایا گیا تو وکلاء تنظیمیں قاضی صاحب کی گاڑی کو سپریم کورٹ میں داخل نہیں ہونے دیں گی، باقاعدہ قاضی صاحب کو سپریم کورٹ کے گیٹ پر روکا جائے گا. یہ وکلاء تنظیمیں پورا پلان کر چکی ہیں، اور اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اگر یہ معاملات آج 14 اکتوبر تک پہنچے ہیں، ویسے تو شہباز حکومت پچھلے 1.5-2 ماہ سے کوشش کر رہی ہے کہ قاضی صاحب کو ایکسٹینشن مل جائے، قاضی صاحب کی مدت ملازمت میں توسیع ہو جائے. اگر آج 14 اکتوبر یعنی قاضی کی ریٹائرمنٹ سے 10 دن پہلے یہ پلان شہباز حکومت کا یا طاقتور اداروں کا کامیاب نہیں ہو سکا، تو ظاہر ہے کریڈٹ جاتا ہے کہیں پر تحریک انصاف کو یا وکلاء تنظیموں کو یا سپریم کورٹ کے ججز کو یا پھر ہائی کورٹ کے ججز کو. کیونکہ خبریں تو یہ بھی ہیں کہ اگر منصور علی شاہ چیف جسٹس نہیں بنتے تو لاہور ہائی کورٹ کے ججز اچانک مستعفی ہو سکتے ہیں. فواد چودھری نے اس حوالے سے دعویٰ کیا تھا، باقاعدہ لاہور ہائی کورٹ کے رپورٹرز جو ہے وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ججز نے یہ طے کر لیا ہے کہ اگر چیف جسٹس منصور علی شاہ نہ بنے تو لاہور ہائی کورٹ کے ججز مستعفی ہو جائیں گے. تو کہیں نہ کہیں قاضی کا رستہ روکنے کے لیے بیک اینڈ پر پلان بن رہا ہے، اور اس کا انکشاف اعتزاز احسن نے کل مطیع اللہ جان کو ایک انٹرویو دیتے ہوئے کیا کہ اب وکلاء تنظیمیں بھی تیار ہیں اور سپریم کورٹ کے ججز بھی تیار ہیں. وہ کہ منصور علی شاہ ایک دھیمے مزاج کے آدمی ہیں، وہ اصولوں پر چلنے والے ہیں، اور گاہے بگاہے یہ خبریں منصور علی شاہ کے حوالے سے آتی رہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ آخری وقت تک دیکھنا چاہتے ہیں کہ جب تک قاضی صاحب عزت کے ساتھ ریٹائر نہیں ہوتے تب تک سکون سے چیزوں کو دیکھا جائے. اگر قاضی صاحب مزید ہیں کہ انہوں نے سپریم کورٹ سے ایسے ہی جانا ہے جیسے پاکستان کے عدالتی تاریخ میں کبھی کوئی چیف جسٹس نہیں گیا، تو پھر ان کی مرضی ہے. پھر اگلا پلان یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں ان کا داخلہ بند کیا جائے، کیونکہ ٹیکنیکلی قانونی طور پر آئینی طور پر 24 اکتوبر رات 12 کے بعد قاضی صاحب چیف جسٹس نہیں ہوں گے. بے شک ان کو آئینی ترمیم کے ذریعے ایکسٹینشن دی جائے، بے شک ان کو آئینی وفاقی عدالت کا سربراہ بنایا جائے، لیکن قانونی طور پر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے. تو جسٹس منصور علی شاہ انتظامی طور پر قاضی صاحب کا رستہ روک سکتے ہیں، ان کا سپریم کورٹ میں داخلہ بند کر سکتے ہیں. پھر وکلاء تنظیمیں جو پچھلے کئی دنوں سے یہ بار بار بات کر رہی ہیں کہ شہباز حکومت کو عدلیہ کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی چاہیے، اگر کوئی چھیڑ چھاڑ ہوگی تو اعتزاز احسن کا یہ دعویٰ ہے یا یہ انکشاف ہے ان کا کہ سپریم کورٹ کے گیٹ پر قاضی صاحب کو روک لیا جائے گا، ان کی گاڑی سپریم کورٹ میں داخل نہیں ہونے دی جائے گی. تو یہ اب تک کی ڈیولپمنٹ ہے. یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے. فل کورٹ ریفرنس جمعے کو صبح 10:30 بجے کے لیے جو کسی بھی چیف جسٹس کی رخصتی کے موقع پر ہوتا ہے. پھر الوداعی عشائیے کی تیاریاں مکمل ہیں، یعنی تمام تر چیزیں ہو چکی ہیں قاضی صاحب کے ریٹائرمنٹ کے حوالے سے. قاضی صاحب گھر جا رہے ہیں. آئینی ترمیم کے بعد شہباز حکومت کے پاس نمبر گیم پوری نہیں ہوگی، بندوں کو اٹھایا جا رہا ہے، اس کے باوجود نمبر گیم پوری نہیں ہو رہی، فضل الرحمان نہیں مان رہے. لیکن کہیں نہ کہیں شہر اقتدار کی ہواؤں میں، فضاؤں میں، سیاسی ڈرائنگ رومز کے اندر یہ بھی خبر ہے کہ قاضی صاحب نہیں جا رہے. ابھی بھی کہیں نہ کہیں یہ چیمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ تمام تر انتظامات کے باوجود، تمام تر تیاریوں کے باوجود قاضی نے جانا کوئی نہیں ہے. کہیں نہ کہیں کوئی اگر یہ بات چیت ہوتی ہے تو اس بات چیت کے پیچھے کچھ حقیقت ہے. اگر یہ حقیقت ہے کہ قاضی صاحب نے نہیں جانا اور یہ تمام تر ڈرامے ہو رہے ہیں، تو دوسرا پلان یہ ہے کہ قاضی صاحب کو سپریم کورٹ میں داخل نہیں ہونے دیا جائے گا، ان کا رستہ روکا جائے گا. پھر ظاہر ہے نظام بگڑے گا، عدالتی نظام میں بگاڑ ہوگا، سپریم کورٹ کے ججز میں اختلاف شدید لڑائی کی صورت اختیار کر جائے گا. لیکن پھر کیا
وکلاء تنظیمیں خاموش رہیں گی، وہ وکلاء تنظیمیں جن کو ٹیکنیکلی کنٹرول کرنے کے لیے آئینی ترمیم ہو رہی ہے، کیونکہ یہ پورا عدالتی نظام مینج کرنے کے لیے شہباز حکومت آئینی ترامیم کرنا چاہتی ہے، وفاقی عدالت بنانا چاہتی ہے، تو وکلاء اگر ایک دفعہ سڑکوں پر آتے ہیں، جتنے بھی ان کے بڑے ہیں، لطیف کھوسا، حامد خان، اعتزاز احسن، یہ مشاورت پچھلے کئی دنوں سے کر رہے ہیں کہ اگر سپریم کورٹ میں ججز کی اپوائنٹمنٹ کو پولیٹیسائز کیا گیا اور ایک دفعہ یہ کام شروع ہو گیا تو پھر آئندہ کئی سال تک چلتا رہے گا، گو کہ ان کا اپنا چیف جسٹس سہولت کاری کر رہا ہے، لیکن وکلاء تنظیمیں کبھی یہ نہیں ہونے دیں گے۔ اس وجہ سے اعتزاز احسن نے یہ بڑا انکشاف کیا کہ آپ خاطر جمع رکھیں، 24 اکتوبر کے بعد دیکھیں گے کہ قاضی صاحب کے ساتھ کیا ہوگا۔ بہرحال یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے۔ آج 14 اکتوبر ہے، یہ ہفتہ عدالتی محاذ پر بہت گرم ہوگا۔ آج سے لے کر جمعے والے دن تک سپریم کورٹ سے، شاہراہ دستور سے بہت بڑی خبریں آ سکتی ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔